بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وسلم عليه. جل ہر وہ کام کرنے کی توفیق دے جس پہ تو راضی کر محبوب راضی، جل ہر اس کام سے دور رکھے جس پہ تو ناراض کر محبوب ناراض، جل اپنے ان بندوں کی صبر عطا کر جن پہ تو راضی، جل اس سب ان بندوں کی صبر سے دور فرما جن پہ تو ناراض، جل کیمپ میں آنے والے ہر مریض کو صحت کاملہ عطا فرمانا، ڈاکٹر صاحب کے جل ہاتھ میں شفا دینا، کیمپ میں ہر قسم کی جل پریشانی سے محفوظ رکھنا. ربنا عظمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الجحيم وقنا عذاب جهنم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ربي زدني علما، اللهم ربي زدني علما، اللهم ربي زدني علما. وصلى الله تعالى على حبيب خير خلق ونور عرش ودين الفرج عليك محمد وعلى اله وصحبه امين اجمعين برحمتك. اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے، اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے میرے تیبہ والے، اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے، بس اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے، ہاں اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے. بے ٹھکانا بے ٹھکانا ہوں ازل سے، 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 مجھے گھر جانے دے اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے، بس اپنی رحمت کے سمندر. بس اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے، ہاں اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے. میرے کملی والے اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے. بے ٹھکانا بے ٹھکانا ہوں ازل سے، بے ٹھکانا ہوں ازل سے، بے ٹھکانا ہوں ازل سے، مجھے گھر جا سمندر میں اتر. اور سوئے بطحہ
جاتی ہے ہوائیں بدزا تو بوئے دنیا مجھے گمراہ نہ کر جانے لے ارے بوئے دنیا مجھے گمراہ نہ کر جانے دے بوئے دنیا مجھے گمراہ نہ کر ہر ماں مجھے مر جانے دے بس اپنے قدموں سے لپٹ کر مجھے مر جانے دے ہاں اپنے قدموں سے لپٹ کر مجھے مر آج کا انسان لالچی انسان ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی فکر میں بھائی بھائی کا گلا کاٹ رہا ہے ہر اعتبار سے آگے بڑھنے کی کوششیں جاری ہیں شاعر ایک پیغام دیتا ہے لیکن مخاطب اپنے آپ کو کرتا ہے اور سبق سب کو دیتا ہے کیا سبق ہے دل میں جگہ دیجیے اسے کہ خواہش اب جدھر میرے محمد ہیں ادھر جا لے بس اب جدھر میرے محمد ہیں ادھر جا لے ہاں اب جدھر میں دنیا چلا ہوں سوئے رسول تجھے تلاش میری مجھ کو جستجو رسول اب جدھر میرے محمد ہے ادھر جانے